बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद और सलाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। शेड राइट्स के तमाम मुअज़्ज़िज़ सामीन को खुशामदीद। हमारी दुआ है कि आप जहां भी रहें अल्लाह ताला की हिफाजत में रहें। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए दुनिया और आखिरत में बहुत से मकाम और इनाम व इकराम रखे हैं। नेक लोगों के लिए नेकी और बद लोगों के लिए बदी इस दुनिया में मुंतजिर है। जो लोग अच्छे और नेक काम करते हैं उनको इसका सिला दुनिया और आखिरत में जरूर मिलता है, और जो लोग बद काम करते हैं उनको दुनिया और आखिरत दोनों में नुकसान उठाना पड़ता है। दुनिया में नेक काम करने वाले लोगों के लिए अल्लाह ताला ने आखिरत में जो मकाम तैयार कर रखा है उसका नाम बहिश्त है। प्यारे दोस्तों, बहिश्त यानी जन्नत में हर किस्म की राहत और शादमानी और फरहत का सामान मौजूद है। सोने चांदी मोती जवाहरात के लंबे चौड़े और ऊंचे ऊंचे महल बने हुए हैं, और जगह जगह रेशमी कपड़ों के खूबसूरत और नफीस खैमे लगे हुए हैं। हर तरफ तरह तरह के लजीज और दिल पसंद मेवे रखे गए हैं। शादाब और सायादार दरख्तों के बागात हैं, और इन बागों में शीरी पानी, नफीस दूध, उम्दा शहद और शराब तहूर की नहरें जारी हैं। प्यारे दोस्तों, जन्नत में हर तरफ लजीज और दिल पसंद मेवों के घने, शादाब और सायादार दरख्त के बागात हैं, जिससे नेक लोग हमेशा महजूज होते रहेंगे। जन्नत में अल्लाह ताला के फजलो करम से कोई भी बूढ़ा ना होगा। अल्लाह ताला सबको जवानी अता फरमाएंगे, और ना ही कभी उन्हें मौत आएगी, बल्कि नेक लोग हमेशा जन्नत के बागों में अपना तख्त लगाए बैठे रहेंगे, और वो जो आरजू करेंगे अल्लाह ताला वही नेमत उसे उसी वक्त अनायत फरमाएंगे। किस्म किस्म के बेहतरीन खाने और तरह तरह के फल साफ सुथरे और सोने चांदी के बर्तनों में तैयार रखे रहेंगे। दोस्तों, आला दर्जे के रेशमी लिबास और सितारों से बढ़कर चमकते और जगमगाते हुए सोने चांदी और मोती और जवाहरात के जेवरात, ऊंचे ऊंचे जड़ाऊ तख्त और उन पर गालीचे और चांदनियां बिछी हुई और मसनदें लगी हुई। ऐशो निशात के लिए दुनिया की औरतें और जन्नत की हूरें हैं जो बेइंतहा हसीन और खूबसूरत हैं। खिदमत के लिए खूबसूरत लड़के चारों तरफ दस्त व बस्ता हर वक्त हाजिर रहेंगे। अलगर्ज जन्नत में हर किस्म की बेशुमार राहतें और नेमतें तैयार हैं, और जन्नत की हर नेमत इतनी बेनजीर और इस कदर बेमिसाल है, ना कभी किसी आंख ने देखा है और ना किसी कान ने सुना है, ना ही किसी के दिल में इसका ख्याल गुजरा। दोस्तों, जन्नती लोग बिला रोक टोक उन तमाम नेमतों और लज्जतों से लुत्फ अंदोज होंगे, और इन तमाम नेमतों से बढ़कर जन्नत में सबसे बड़ी नेमत यह है कि जन्नत में जन्नतियों को खुदावंद कदूस अपना दीदार कराएंगे। जन्नत में ना तो इंसान को नींद आएगी और ना ही कोई वहां बीमार होगा। गर्ज ये कि अल्लाह ताला अपने नेक बंदों पे अपनी तमाम इनायात फरमाएंगे, और ये लोग बहिश्त में हमेशा तंदुरुस्त और जवान रहेंगे। प्यारे दोस्तों, अहले जन्नत खूब खाए पिएंगे, मगर उनको कभी भी हाजत महसूस ना होगी। ना वो कभी थूकेंगे और ना ही कभी उनकी नाक बहेगी। बस एक खुशगवार सी डकार आएगी और वो तमाम नेमतें हजम कर लेंगे। दोस्तों, जन्नतियों के जिस्म से जो पसीना खारिज होगा उसकी खुशबू मुश्क से ज्यादा खुशबूदार होगी, और जन्नती हर किस्म की फिक्रों से आजाद होगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जन्नती लोग हमेशा हर दम और हर कदम पर शादमानी और मुसरत की फिजाओं में शादो आबाद रहेंगे, और किस्म किस्म की नेमतों से महजूज होते रहेंगे। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक और हदीस में ज्यादा सही कौल ये है कि जन्नत 7वें आसमान के ऊपर है, क्योंकि कुरान मजीद में है, यानी सिदरतुल मुंतहा के पास ही जन्नतुल मावा है। और एक हदीस में आया है कि जन्नत की छत अर्श पर है। हदीस शरीफ में है कि जन्नत के 100 दर्जे हैं, और हर 2 दर्जों के दरमियान 100 बरस की राह है। और एक हदीस में यह भी आया है कि जन्नती लोग जन्नत के बाला खानों को इस तरह देखेंगे जिस तरह तुम लोग जमीन से मशरिक या मगरिब में चमकने वाले तारों को देखा करते हो। प्यारे दोस्तों, हदीस शरीफ में यह भी है कि जन्नत के फाटक इतने बड़े बड़े हैं कि इसके दोनों बाजुओं के दरमियान का फासला 40 बरस का रास्ता है। मगर जब जन्नती लोग जन्नत में दाखिल होंगे तो उन फाटकों पर हजूम की कसरत से तंगी महसूस होने लगेगी। और एक रिवायत में यह भी मज़कूर है
کہ جنت کے تمام درختوں کے تنے سونے کے ہیں اور ان کے پتے لالو یاقوت اور زمرد کے بنے ہوئے ہیں۔ جنت کی عمارتوں میں سے ایک اینٹ سونے کی اور ایک اینٹ چاندی کی ہے، اور اس کا گارا نہایت ہی خوشبودار مشک ہے، اور اس کی کنکریاں موتی اور یاقوت ہیں، اور اس کی دھول زعفران ہے۔ بعض عمارتیں نور کی اور بعض یاقوت و سرخ کی اور بعض زمرد کی ہے۔ دوستو، جنت کی نہریں اور حوض کوثر، جنت میں شیریں پانی، شہد، دودھ اور شراب کی نہریں بہتی ہیں۔ جب جنتی لوگ حوض کوثر سے پانی پئیں گے تو ان کو ایسی حیات ملے گی کہ پھر انہیں کبھی موت نہ آئے گی، اور جب وہ دودھ کی نہر میں سے نوش کریں گے تو ان کے بدن میں سے ایسی فربہی پیدا ہوگی کہ وہ کبھی لاغر نہ ہوں گے، اور جب شہد کی نہر سے پئیں گے تو انہیں ایسی صحت و تندرستی ملے گی کہ پھر وہ کبھی بیمار نہ ہوں گے، اور جب شراب کی نہر میں سے پئیں گے تو انہیں ایسا نشاط اور خوشی کا سرور حاصل ہوگا کہ پھر وہ کبھی غمگین نہ ہوں گے۔ دوستو، یہ چاروں نہریں ایک حوض میں گر رہی ہیں جس کا نام حوض کوثر ہے۔ دوستو، یہ وہی حوض کوثر ہے جس کا ذکر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، اور اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی موجود ہے۔ پیارے دوستو، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حوض کوثر جنت میں موجود ہے، لیکن قیامت کے دن میدان حشر میں لایا جائے گا، جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس حوض سے اپنی امت کو سیراب فرمائیں گے۔ دوستو، جنت کے اندر 5 چشمے ہیں: کافور، زنجبیل، سلسبیل، رحیق اور تسنیم۔ جنت کے بارے میں ایک اور روایت بھی ہے کہ اہل جنت کی عمریں ہر جنتی خواہ بچپن میں مرا ہو یا بوڑھا ہو کر وفات پائی ہو، ہمیشہ جنت میں اس کی عمر 30 برس کی ہی رہے گی۔ اس سے زیادہ کبھی اس کی عمر نہ بڑھے گی اور نہ ہی کم ہوگی، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اسی طرح جوان رہتے ہوئے آرام و راحت کی زندگی بسر کرتا رہے گا۔ دوستو، یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ ادنا درجے کے جنتی کو 80,000 خادم اور 72 بیویاں ملیں گی، اور اس کے لیے موتی اور زبرجد اور یاقوت کا اتنا لمبا چوڑا خیمہ گاڑا جائے گا کہ جس کی لمبائی تا حد نگاہ تک ہوگی۔ تمام حوریں جنت میں اکٹھی ہوں گی اور گانا گائیں گی، اور اس گانے میں وہ یہ ذکر کریں گی: اور ہم ہمیشہ جنت میں رہنے والیاں ہیں، ہم کبھی فنا نہ ہوں گی، ہم چین میں رہنے والیاں ہیں، ہم کبھی غمگین نہ ہوں گی، ہم خوش ہونے والیاں ہیں تو ہم کبھی ناراض نہ ہوا کریں گی۔ مبارکباد ان کے لیے جو ہمارے لیے ہوں اور ہم ان کے لیے ہوں۔ ہر جمعہ کے دن جنت میں ایک بازار لگایا جائے گا، اور اس میں ایک ایسی ہوا چلے گی جو جنتیوں کے چہروں سے ٹکرانے پر اور کپڑوں پر لگنے سے ان کو ایسی کیفیت دے گی کہ ان کے حسن و جمال اور لطافت میں نکھار پیدا ہوگا۔ وہ بہت زیادہ خوبصورت ہو جائیں گے، اور جب وہ بازار سے پلٹ کر اپنے گھروں کو جائیں گے تو ان کے گھر والے کہیں گے کہ تم تو خدا کی قسم حسن و جمال میں بہت بڑھ گئے ہو، اور یہی جنتی لوگ اپنے گھر والوں کو دیکھ کے کہیں گے کہ ہمارے پیچھے تو تم لوگ بھی خوبصورت ہو گئے ہو۔ یعنی وہ سب لوگ ایک دوسرے کو دیکھ کر رشک کریں گے اور تعریف کریں گے اور اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لائیں گے۔ پیارے دوستو، حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب جنتی لوگ جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ عز و جل ایک منادی کرائیں گے کہ اے اہل جنت، ابھی تمہارے لیے اللہ عز و جل کا ایک اور وعدہ بھی ہے۔ تو اہل جنت کہیں گے کہ اے میرے اللہ، کون سا وعدہ باقی ہے؟ کیا آپ نے ہمارے چہروں کو روشن نہیں کر دیا؟ کیا آپ نے ہم کو جہنم سے نجات عطا نہیں کی؟ کیا آپ نے ہمیں جنت میں داخل نہیں کر دیا ہے؟ پھر ایک دم سے خداوند قدوس عز و جل اپنے حجاب اقدس کو ہٹا دیں گے اور جنتی لوگ اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے۔ دوستو، اس خوشی سے بڑھ کے جنت میں اور کوئی خوشی نہ ہوگی۔ اسی طرح بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے کہ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے تھے۔ آپ نے فرمایا، اس رات 14ویں کی رات تھی۔ آپ نے چاند کی طرف دیکھ کر فرمایا کہ تم لوگ عنقریب قیامت کے دن اپنے اللہ کو دیکھو گے جس طرح تم لوگ چاند کو دیکھ رہے ہو، یعنی جس طرح تمہیں چاند کو دیکھنے میں کوئی حجاب یا کوئی تکلیف نہیں اور نہ ہی کوئی آڑ ہے، اور اسی طرح تم جنت میں اپنے رب کو بھی دیکھ پاؤ گے۔ اور اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے دیدار سے مستفید فرمائے تو فجر اور عصر کی نماز کبھی نہ چھوڑو۔ اے اللہ پاک، ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما
اور ہمیں بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایک بار درود پاک پڑھ کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارکہ کو ہدیہ کر دے۔